جی السلام علیکم، دس از می شیخ محسن علی اینڈ ویلکم ٹو پاکستان موسٹ پاپولر نیٹ ورک۔ کیونکہ سردیاں بہت تیز ہو رہی ہیں اور تو سوچا ابھی گرم پانی بنا لیں۔ ویسے آپ اپنے کبوتروں کو اپنے شیڈول سے بھی فٹ رکھ سکتے ہیں، لیکن اس گرم پانی سے یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کے کبوتروں کا ہاضمہ بالکل زبردست ہو جائے گا۔ اب میں نے شارٹس آپ کو بتاتا ہوں، کوئی زیادہ لمبی اس کی انفو نہیں دیتا۔ میں نے جو کچھ یہاں پہ پڑھا ہوا ہے، جو وائن ہے وہ سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ سنڈ ہے اور یہ منکا ہے اور وہ موٹی الائچی ہے اور یہ سونف ہے اور یہ کالی مرچ ہے۔ یہ سارا کچھ جو کچھ ہے یہ سارا 20-20 روپے کا ہے۔ آپ پنساری کی دکان سے جائیں اور یہ سارا 20-20 روپے کا لے کے اس کو لے لیں اور اس کو سارا تقریباً 4 لیٹر پانی میں ڈال دیں، 4 سے 5 لیٹر پانی میں ڈال دیں۔ ویسے سونف کی کوانٹٹی اب اپنے طریقے اپنے کبوتروں کے لحاظ سے، ان چیزوں کی کوانٹٹی کم بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس 30-40 کبوتر ہیں یا آپ نے کم بنانا ہے تو آپ ان کو 10-10 روپے کا بھی لے کے کر سکتے ہیں، لیکن میں نے یہ سب کچھ 20-20 روپے کا لیا ہے، اس سے زیادہ کوئی چیز نہیں ہے۔ تو جوائن تھوڑی سی اس میں سے میں بچا لوں گا اور سونف بھی جو آپ کو نظر آ رہی ہے اس میں سے میں تھوڑی بچا لوں گا، باقی چیزیں ایز اٹ از رہیں گی۔ یہ بنا لیں، جب آپ کا پانی صحیح گرم ہو جائے تو یہ ساری چیزیں اس میں ڈال لیں۔ جب 4 لیٹر پانی تقریباً 2.5 لیٹر یا 2 لیٹر رہ جائے تو اس کو چھان کے اپنی بوتل میں ڈال لیں اور تقریباً 1 مہینے کے لیے یہ، یا 2 مہینوں کے لیے، آپ تقریباً 1 مہینے کے لیے یہ بن جائے گا۔ اور جب ہی آپ کبوتروں کو پانی ڈالیں تقریباً 2 دن چھوڑ کے یا 1 دن چھوڑ کے یا 3 دن چھوڑ کے، اور روز بھی ڈال سکتے ہیں سمجھو جب بارش ہو رہی ہے یا سردی کی ویو زیادہ آئی ہوئی ہے تو آپ زیادہ بھی ڈال سکتے ہیں۔ تو جب یہ باقی کمپلیٹ تیار ہو کے جس فارم میں ہوگا تو اس کی بھی میں آپ کو ویڈیو اس کے ساتھ اٹیچ کر دوں گا۔ جی اچھا، یہ بننے کے بعد یہ اس فارم میں آ گیا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں جو اس کو ہم ڈسکارڈ بھی کر سکتے ہیں یا جیسے بھی کچھ آپ کر دیں، یہ جو ساری چیزیں اس کے اندر تھی، اس میں بعد میں نے ادرک ایڈ کیا تھا اور لہسن ایڈ کیا تھا۔ اگر آپ چاہیں تو بوتلیں تیار ہو گئی ہیں اور تقریباً 2 مہینے یہ آرام سے نکل جائیں گے۔ تقریباً 150 روپے میں 2 مہینے آپ کے کبوتر فٹ رہ سکتے ہیں۔ مجھے شیخ محسن علی کو دیں اجازت، اور اگر آپ کے کبوتر اسے فٹ ہوں تو دعا کریے گا اور اس کو شیئر بھی کیجیے گا لوگوں کے ساتھ۔